السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کے اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کراؤن ڈیزائن، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ ویڈیو کو دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو ہی گیا ہوگا یہ بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ اس ویڈیو میں آپ کو بہت سے آئیڈیاز ملیں گے، تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ کو اس میں کوئی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنز آپ کو نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویسے ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے لے سکتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ آن لائن منگوانا چاہیں تو آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور ہمیں بہت سی مل جاتی ہیں۔ اگر آپ یہ آرڈر پہ بنوانا چاہیں، ڈائمنڈ کے بنوانے ہیں، تو یہ آرڈر پہ بنوا سکتے ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگے گا۔ برائڈل سے بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے یہ، اس میں جو ڈیکوریشن ہوئی ہوتی ہے بہت زیادہ پیاری ہوتی ہے۔ اس میں کلرس کا کمبینیشن بھی ہوا ہوتا ہے، وائٹ سلور کا بھی ہوا ہوا ہوتا ہے، سوری سلور اور بلو کا بھی ہوا ہوا ہوتا ہے، بلیک نگ بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں، کسی میں ریڈ لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ آپ کو جو نگ پسند ہو، جو موتی پسند ہو، آپ کو اس میں لگوا سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ ایک اور بات، جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس تین آپشنز آئیں گے، آپ نے آن بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار پیار سے بات کر کر اور ان کے لیے دعائیں کر کر۔ امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہے ان سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اور پھر بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو یا آپ کو کچھ بھی عجیب لگا ہو اس میں، تو مجھے ضرور بتائیے گا تاکہ میں اگلی بار کے لیے احتیاط کروں کہ آئندہ غلطی نہ کروں۔ اوکے ورز، اپنا خیال رکھا کریں اور مجھے دعاؤں میں لازمی شامل رکھیں۔ مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا، کمنٹ ضرور بتائیے گا۔ خدا حافظ۔